سورة القحف تفصيل ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى مخبرا أن يأجوج ومأجوج إنهم ما قدروا ولا أن يصعدوا من فوق هذا الصد ولا قدروا ولا نقبه من أسفله ولما كان الظهور عليه أسحل من نقبه قابل كلم بما يناسبه. قال فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا. وهذا دليل على أنهم لم يقدروا ولا نفسه ولا على شيء منه. اب اللہ تبارک و تعالی خبر دیتے ہیں یاجوج ماجوج کے بارے میں کہ جب ذوالقرنین نے دیوار بنا دی لوہے کی اور تانبے کی تو اب نہ تو وہ سرنگ لگا سکتے تھے اور نہ اس کے اوپر سے گزر کے آ سکتے تھے. تو لہٰذا اس سد ذوالقرنین کی وجہ سے یاجوج ماجوج جو تھے وہ قید ہو کے رہ گئے. اور اس میں یہ بھی دلیل ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسی طاقت نہیں تھی کہ وہ کچھ کر سکے. اسباب ظاہری کی حد تک نہ وہ سرنگ لگا سکتے تھے نہ گزر سکتے تھے. فاما الحدیث والذی رواه الامام احمد حدثنا روح قال حدثنا سعید بن ابی عروبتا ان قتادہ حدثنا ابو رافع عن نبی رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان یاجوج وماجوج یحفرون الصد کل یوم حتى إذا قادوا يرون شعاع الشمس قال الذي عليهم ارجعوا فستحفرونه غدا فيعودون إليه كأشد ما كان. اب ایک حدیث مبارک میں جس کو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا ہے یہ روایت ہے حضرت ابی ہریرہ سے. انہوں نے کہا کہ حضور نے فرمایا کہ یاجوج اور ماجوج جو ہیں وہ ہر روز اس میں سرنگ لگانے کی کھودنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن جب صبح ہو جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں بھی اب تھک گئے اب کل پھر کھدائی کریں گے. اب دوسرے دن جب واپس آتے ہیں تو پہلے سے بھی زیادہ سخت ہو چکی ہے. حتی اذا بلغت بدتم ولاد اللہ یبعثهم فللناس حفر حتی اذا قادوا يرون شعاع الشمس قال الذي عليهم ارجعوا فاستغفرونه غدا ان شاء الله فيستصحوا ويعودون اليه وهو كاهيته يتركوه. اب جب اللہ کا یہ فیصلہ ہو گیا وہ وقت پورا ہو گیا اور اللہ کا ارادہ بھی تھا اب یہ لوگوں پر نکلیں تو وہ کھودتے رہے کھودتے رہے کھودتے رہے. جب سورج نکل آیا تو انہوں نے کہا اچھا ایسا کرتے ہیں کہ چلو بس باقی جو ہے نا ان شاء اللہ کل کھودیں گے. اب جب انہوں نے انشاءاللہ کہہ دیا دوسرے دن آئے تو جو کھو چکے تھے سوراخ موجود تھا یعنی اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. فیحفرون او یخرجون الناس ینشفون الماء لوگوں کے لیے وہ نکلیں گے اندر سے اور جتنے راستے میں پانی کے چشمے ہوں گے سب پی جائیں گے.
ويتحسن الناس منهم في حسونهم فيرمون بسهامهم من السماء فترجع عليها كعية الدم. اب لوگ بیچارے ڈر کے مارے اپنے گھروں کے اندر بند ہو گئے، قلعوں کے اندر بند ہو گئے، اور وہ ایسے بدبخت تھے کہ اپنے تیر جو ہے آسمانوں کی طرف پھینکتے تھے. اللہ کا بھی امتحان ہے کہ جب تیر واپس آتا تو اس پہ خون لگا ہوا ہوتا تھا. تو کہنے لگے کہ کہا میں اہل الارض والوں اہل السماء، کہ اچھا ہم نے زمین والوں کو بھی فتح کر دیا، اب آسمان والوں کو بھی ہم نے فتح کر دیا، ان کو بھی ہم نے مار دیا تیر بھیج بھیج. اس کے بعد فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نغون فی رکابہم فیتنہم بیا، اللہ پاک ایک بھی ماری بھیجیں گے طاعون کی ان کی گردن میں اور وہ سب مر جائیں گے. قارض الذی نفس محمد بیدی ان دواب الارض رسول و تشکر و شکر من لوگوں میں امت بائیہم، اور وہاں کے جو جانور تھے نا وہ پھر ان کو کھاتے رہے اور کھا کھا کے موٹے ہو گئے ان کے گوشت. ورواہ احمد ایزن حسن المسل اشیاء بن سفیان قطادہ وقضى رواه ابن ماجه عن ازهر بن مروان عبد الله على سيد ابي يونس قضى قال حديث ابو رافع وخرج الترمذي من حديث ابي يونس اواز ابي كتب قال غريب الله يورث بالله من هذا الوجه واسناده جيد وسند اس کی ٹھیک ہے. ولكن متن في رفع نقاط الارض، متن جو ہے نا اس کو مرفوع حضور تک پہنچانا جو ہے یہ قابل اعتراض ہے. لان ظاهر الايه يقتضي من مكر من ضمن تقائي ولا من نقبه لاحكام بنائه وصلابته وجده، کیونکہ اس حدیث میں یہ آیا نا کہ انہوں نے کھود لیا تو قرآن تو یہ کہتے ہیں وہ کچھ نہیں کر سکے، بس تتاو لہو ان کی طاقت ہی نہیں تھی نہ اوپر سے آ سکتے تھے سرنگ لگا تو کیسے کھود لیا. ولكن هذا قد روى عن كعب الاحبار انهم قبل خروجهم ياتونه ويسون الطائف منه الا القليل فيقولون غدا نفتح وإذن غدا وقت هذا كما كان يسون الا القليل، کھوتے تھے کھوتے تھے باقی سراغ تھوڑا رہ جاتا، کہتے ہیں اچھا جی اب تھک گئے کل کھودیں بات واپس ہے بات سو جاتا. فيقولون غدا يسون وہ كما كان يسون غدا نفتح ويلحمون ان يقولوا ان شاء الله، آخر وہ کہہ بیٹھے ان شاء الله. فيصبحون هم كما فارقوا ويفتحونه وهذا متجه من الله باب تلقاه من كعب من كثير ما كان يرسو ويحدثه فحدث به ابو هريره وتوهم بعض الروات المرفوع. کہتے ہیں اصل بات یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کعب الاحبار کے بعد بیٹھتے تھے، ان سے باتیں بھی سنتے تھے، تو انہوں نے تو کعب الاحبار کی بات نکل گئی، لوگوں نے اس کو حدیث بنا دیا. ويؤيد ما قال الله من النمل يذكر من النقب ولا النقب شيء منه من كذا المرفوع قول الامام احمد رحمه الله تعالى سفيان الثوري زين بن ابي سلمة ان حبيبة بنت ام حبيبة بنت ابي سفيان عن امها ام حبيبة زين بن جحش زوج النبي صلى الله عليه وسلم اربع نسوة قالت، چار بیویوں نے یہ بات بتائی ہے. استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم وحمر وجهه ويقول لا اله الا الله ويل للعرب من شر قد اقترب، کہ چار عورتوں کا بیان ہے، چار بیویوں کا بیان ہے کہ حضور نیند سے اٹھے چہرہ مبارک سرخ تھا اور آپ کی زبان میں جاری تھا لا اله الا الله لا اله الا الله ويل للعرب، ہلاکت آ گئی عرب کے لیے، ہلاکت آ گئی ان کے لیے، وہ شر جو ہے اب قریب آ گیا جس سے یہ ہلاک ہو جائیں گے. فتح علیہم الندوی آجوج و ماجوج میں زیادہ حلقہ، حضور نے اپنے انگوٹھے سے حلقہ بنایا کہ اتنا سوراخ انہوں نے کر لیا ہے. اب اس کا معنی یہ ہے کہ اب بڑھتا جائے گا سوراخ، اب جب وہ نکلیں گے تو پھر یہ ہلاکت ہے لوگوں کے لیے. قلت یا رسول اللہ نہلک وفینا الصالحون قال نعم اذا کثر الخبث، بی بی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عذاب آئیں گے تو کیا ہم بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ اگر ہم میں اچھے لوگ بھی ہیں، عابد ہیں، صالح ہیں، نیک، وہ بھی ہلاک ہو؟ ہاں وہ بھی ہلاک ہو جائیں گے. جب بے حیائی بڑھ جاتی ہے تو اللہ کا عذاب عام آ جاتا ہے، اس میں اچھے برے سب رگڑے جاتے ہیں. ہذا حدیث صحیح متفق علیہ بخاری مسلم اخر حدیث حدیث زہری، یہ صحیح حدیث ہے. ولكن ذكر ابي واثبت مسلم به شيء عزيز نادر بن قريط الوقوف في هذا الاسناد من روايه الزهري ان رواه تاب، کہتے ہیں کہ زہری نے روایت کی ہے اور جن سے روایت کی وہ تابی ہیں. ومنها اجتماع، اور یہ بھی سند کا کمال ہے کہ اس میں چار بیویاں ہیں،
کلونی روا باد مکل من اور سارو چاروں کے چاروں صحابی آئے سما سنتا نے ربی بتا سنتا اللہ دو جو ہیں وہ ربیب آئے اور دو جو ہیں وہ بیوی ہیں حضرت پاک کی. تو یہ سند کا یعنی ایک عجیب ہوتا ہے کہ بھائی دونوں تابعی ہوں, چار عورتیں ہوں, دو ربیبہ ہوں, دو بیویاں ہوں. وقت وعدہ وعدہ نبی حضرت اللہ محمد مسلم نے کہا حضرت اللہ محمد مسلم نے کہا حضرت اللہ محمد مسلم نے کہا حضرت اللہ محمد مسلم رضی اللہ تعالیٰ نبی قال فتح اليوم من ردمی آجوج ماجوج مسحادہ آقادہ تس این, جیسے نوی لکھا جاتا ہے ایسے ہلکا بنایا جاتا ہے کتنا سرخ کر لیا. اخرج البخاری مسلم حدیث باب بھی وقال قال هذا رحمت من ربی لما بنا عذر کرنا دی اللہ کی رحمت ہے. قال هذا رحمت من ربی اے بن ناظر جعل بینہم وبین یاجوج ماجوج حائل نیمنا من حبس بردی وصاد, کہ اللہ کی رحمت ہے کہ سدے ذل قرنین بن گئی اور یاجوج ماجوج جو تھے وہ فساد نہیں کر سکتے تھے. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي جَعْلَهُ دَكَّاءَ. یاد رکھو یہاں دو قول ہیں, بعد میں فرمایا کہ وعد ربی سے مراد قیامت ہے اور بعد میں فرمایا قیامت نہیں بس جو وقت اللہ کے ہاں معلوم ہے جب وہ آئے گا تو پھر وہ سرنگ لگ جائے گی اور نکل آئیں گے. اِذَا اقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقُّ جَاءَ صَاحِبُهُ بِالْأَرْضِ نَاقَةً دَكَّاءَ. محاورے میں کہتے ہیں جب اس کی پشت برابر ہو, لا سنام لها یعنی اس کی کوہان نہ ہو, اس کو کہتے ہیں ناقۃً دَكَّاءَ. جیسے پھر میں فلما تجلّى ربه للجبل جعله دَكَّاءَ, اللہ نے جب تجلی ڈالی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کے زمین کے برابر ہو گیا. وقال اکرمت فاذا جاوز جدك قاتل كما كان وكان وعد ربي حقا قائلا اللہ کا وعدہ ہر حال میں سچا ہوگا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج ببعض الناس يومئذ ايوم يدك هذا الصد ويخرج هؤلاء فيموجون بالنفس الناس يذرفون اشياءهم. وہ وقت آ جائے گا جب کہ وہ یاجوج ماجوج نکلیں گے اور فساد برپا کر ڈالیں گے. وترکنا بعض یہوج فی بعض الناس فکادہ کلو قبل یوم القیامت, قیامت سے پہلے دجال کے بعد ہے. کما سیاتی بیان اذا فتحت یاجوج وماجوج وهم من کل حدب ینسلون. جیسے وقت طرب الوعد الحق وطرنا بعد مجھے بعد نے کہا حد اول یوم القیامت پہلا دن ہوگا. ثم نفخ فی الصور پھر سور پھونکا جائے گا. فجمعناهم جمعا بل وطرنا بعد مجھے بعد نے کہا اذا مات الجن ونس یوم القیامت یختار انس الجن, جن انسان سب ایک دوسرے میں گڑبڑ ہو جائیں گے. محمد شیخ من بنی آبادی اذا ما جل انسان والجن, جب انسان جن مل جائیں گے. قال ابلیس انا اعلم لکم علم هذا الامر, ابلیس کہے گا کہ مجھے پتا ہے کہ یہ کیس کیا ہو رہا ہے. فیضعن الى المشرق فیجد الملائکه قد قطعوا الارض, مشرق کی طرف جائے گا تو آگے ملائکہ ہے. ثم يدعن الى المغرب ويجد الملائكه قد وزنوا الارض فيقول ما من مهيس. ثم يدن يمينا وشمالا الى اقصى الارض فيجد الملائكه بطن الارض ويقول ما من مهيس. اب ابلیس جدھر بھی رخ کرتا ہے تو آگے فرشتے ہیں. بينما هو كذلك اذ له طريق كالشراك فاخذ عليه وذريته, ایک چھوٹا سا راستہ ملا اس پہ وہ چل پڑا. فبينما هم عليه اذ هجموا على النار فاخرج الله خازنا من خزان النار فقال يا ابليس لم تكن لك منزلة عند ربك لم تكن في الجنان خازن جهنم. جو ہے وہ کہہ گئے ابلیس بدبخت تیرا مرتبہ نہیں تھا, تو فرشتوں کے ساتھ بیٹھتا تھا تو جنت میں رہتا تھا. فَيَقُولُ لَيْسَ هَذَا يَوْمُ كِتَابِ اللَّهِ فَلَا تَرَىٰ عَلَيْهِ فَرِيضَةً لَّعَبَدْتُهُ فِيهَا عِبَادَةً لَّمْ يَعْبُدُوا مِثْلَ آدَمَ مِن خَلْقِهِ. فَيَقُولُ إِنَّ اللَّهَ قَدْ فَرَضَ عَلَيْكَ فِيكُمْ مَا هِيَ. فَيَقُولُ يَا عَمْرُ كَانَ تَرَوْنَ عَلَيْهِ. وہ کہنے لگا کہ اصل بات یہ نہیں ہے, اللہ نے مجھے حکم دیا ہوتا تو میں تعمیل کرتا, اللہ نے مجھے حکم ہی نہیں دیا. تو وہ نار کا جو خادم وہ کہا کہ ہاں اب اللہ نے حکم دیا تعمیل کرو.
انہوں نے کہا کیا حکم؟ انہوں نے کہا جہنم میں داخل ہو جائے، یہی حکم. فیقول بہ عذری بجناحیہ فیکتم فی النار، اب سب کو اٹھا کے خود جہنم میں پھینکے گا. فتذفر النار زفرۃ، اب آگ جو ہے نا اس سے آواز نکلے گی جیسے دھواں پھٹتا ہے آواز. لا یبقی ملک مقرب ولا نبی مرسل، کوئی فرشتہ نہیں بچے گا نہ کوئی نبی. الا جثال رکبتی، مگر وہ گھٹنوں پہ گر جائے گا. ترا کل امت جاسیہ، کل امت ہے. وہاکذا روا یروی آدم حدیث یعقوب الکمی بہ ثم روا من وجہ آخر یعقوب بن ہارون انت نبی الباز تکرا بعدہم یوم یموج فی بعد قال الانس والجن یموج بعدہم فی بعد وقال الطبراني حدثنا عبد الله بن محمد بن عباس الاصبهاني قال حدثنا ابو مسعود احمد بن فرات حدثنا ابو داود الطيالسي قال حدثنا المغيث مسلم بن ابي اسحاق عن وهب بن جابر بن عبد الله بن عمرو بن ابن ابي جمال بن ولد ادم، یہ بھی آدم کی اولاد ہیں. ولو ارسلوا لافسدوا على الناس ما يشاءون ولن يموت منهم رجل الا ترك من ذريته الفا، ان کا کوئی ایک بھی بندہ جب مرتا ہے تو اس کی 1000 اولاد ہوتی ہے. وَإِنَّ مِن وَرَائِهِمْ ثَلَاثَ أُمَمٌ طَاوِيلٌ تَائِسٌ، اس کے پیچھے یہ 3 امتیں. لیکن یہ روایت بالکل غریب ہے، ناقابل اعتبار ہے. فَرَوَى النَّسَائِيُّ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ أَنَّ مَنْ سَأَلَ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ يَأْجُوجَ وَمَأْجُوجَ هُمْ نِسَاؤُ الْيَمِينِ هُنَّ مَا شَاءُوا وَالشَّجَرُ مِنْ جِلْدِهِ هُنَّ مَا شَاءُوا بلا یمود میں سارے یاجوج ماجوج جو ہیں وہ بھی ان کی عورتیں بھی ہیں، ان سے جماع بھی کرتے ہیں اور بڑی ان کے پاس قوت ہے، جب تک چاہتے ہیں جماع کرتے رہتے ہیں. اور درخت بھی ہیں جس کی وجہ سے ان کو حمل ٹھہرتا ہے. تو بہرحال یعنی جب وہ مرتے ہیں ایک کے پیچھے 1000 اولاد ہوتی ہے. اور نفق فی الصور سور کما جاء فی حدیث القرآن ينفق فیہ والذی ینفق فی اسرافیل علیہ السلام وقد تقدم حدیث طولہ والاحادیث فیہ کثیر وفی الحدیث عن عطیہ عن ابن عباس رضی اللہ عنہ کیف انعم صاحب القرن قد التقم القرن وحنا جب حد استماع ما دا یوم، حضرت نے فرمایا کیسے آدمی بس اٹھائے، فرشتے نے سور پہ منہ رکھا ہوا ہے، نظریں اوپر اٹھی ہیں، کب حکم ہوتا ہے؟ قالوا كيف نقول، صاحب نے پوچھا تو ہم اس حال کیا کہنا، قولوا حسبنا الله ونعم الوکیل. تو یہ اس وقت کی مصیبت سے بھی یہ کلمہ بچا لے گا. تو دنیا کی مصیبتیں تو کچھ بھی نہیں ہیں. اللہ توکلنا قال وجمعنا هم جمعا احضرنا الجميع للحساب قل ان الاولین والآخرین مجموعون لميقات يوم معلوم وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا، سب کٹے ہوئے. تو یاد رکھیں گے یاجوج ماجوج بھی ایک قوم ہے اور سدد القرنین کی وجہ سے وہ بند ہے، وہ نہیں نکل سکتے. جب وقت آئے گا تو وہ نکلیں گے، اور نکلیں گے تو پوری زمین میں فساد پھیلا دیں. اور یہ وہ وقت ہوگا جب عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمانوں سے اتر چکے ہیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جو ہے وہ 80 سال ہوگی، اترنے کے بعد 40 سال مزید زندہ رہیں. تو آپ کی مجموعی عمر جو ہے وہ 120 سال. تو ان کے زمانے میں یہ یاجوج ماجوج نکلیں گے تو آپ حکم دیں گے لوگوں کو کہ بھئی پہاڑوں پہ اور غاروں میں اپنے گھروں میں گھس جاؤ، دروازے بند کر لو، یہ بڑی فسادی قوم ہے، یہ فساد مچائے. اور پھر اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ اس عذاب سے ہمیں بچا. نتیجہ یہ نکلے گا کہ یاجوج ماجوج جو ہیں ان کے گردن میں ایک پھوڑا نکلے گا جس سے فوراً لاکھوں کی تعداد میں مر جائیں. اب جب وہ مر جائیں گے تو زمین پہ ہر جگہ ان کی لاشیں پڑی ہیں، پوری زمین میں بدبو ہو جائے گی، بندہ گزر ہی نہیں سکتا، جی نہیں سکتا. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ اس عذاب سے بچائیں. تو فرماتی ہیں کہ کچھ اللہ ایسے پرندے بھیجیں گے، وہ اتنے طاقتور ہوں گے کہ ان کی لاشوں کو اٹھا کے کسی سمندر میں جا کے پھینک دیں گے. اور پھر اللہ شدید بارش بھیجیں گے، وہ زمین پاک ہو جائے. اتفاق سے
بارش کا لفظ آ گیا تو آپ بھی دعا کر لیں کہ اللہ رحمت کی بارش عطا فرمائے. آج اللہ کے مہمان الحمدللہ روز بروز قافلے آ رہے ہیں اور یہ دریا اور سمندر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے بڑھتا جا رہا ہے اور شدید گرمی. تو اس لیے اللہ سے دعا کریں وما ذالک علی اللہ بعزیز. اللہ کیا کہ کیا مشکل ہے کہ اپنے مہمانوں کے لیے موسم ٹھنڈا کر دیں. اللہم انت اللہ لا الہ الا انت الغنی ونحن الفقراء. اللہم انزل علینا الغیث ولا تجعلنا من القانتین ولا تردنا عن بابک خائبین. اللہم اسقی عبادک و بلادک و بہائمک وانشر رحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم اسقی عبادک الحجاج والمعتمرین. اللہم سقیا رحمت لا سقیا عذاب. تو وہ بارش آئے گی تو وہ جگہ جو ہے وہ دھل جائے گی صاف ہو جائے گی. پھر عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے باب لد پہ اور اس کے بعد 40 سال حضرت عیسیٰ زندہ رہیں گے اور پوری دنیا میں عدل و انصاف سے بھر دیں گے. اللہ زمینوں کو حکم دیں گے کہ فصل اگاؤ اور آسمانوں کو حکم دیں گے کہ رحمت کی بارشیں برساؤ. جب انصاف ہوگا عدل ہوگا رحمت آئے گی اور جب نا انصافی ہوگی تو اللہ کے عذاب آتے. یہ قاعدہ ہے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام شادی بھی فرمائیں. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام مکہ مدینہ کے لیے حج کے لیے تشریف لائیں گے زیارت کے لیے. پھر آپ کی موت مدینہ میں آئے گی اور روضہ محمد مصطفیٰ میں دفن ہوں گے. واللہ اعلم.